2024 کے حوالے سے تھوڑا گفتگو کر لوں اور کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 2024 کا پہلا دن ہے, ابھی 2024 ہو گیا ہے. تو کہتے ہیں کہ ویسے نئے سال کی مبارک نہیں دینی چاہیے, تو مبارک تو ایک الگ بات ہے, نیو سال کا آغاز اسی چیز کا ہونا چاہیے. خوشی تو ہونی چاہیے لیکن یہ چیز ہونی چاہیے, خوشی الگ ہونی چاہیے, لیکن ایک چیز ہے اس میں جو انسان کو خیال رکھنا چاہیے ایک دوسرے کا, وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ حضرات سب یہ دعا کرنی ہے کہ یا اللہ اس سال میں ہمیں گناہوں سے, یعنی گناہ نہ کرنے کی توفیق مانگو, اور کسی کا حق نہ کھانے کی توفیق مانگو اللہ تعالیٰ سے, کسی کا حق نہ کھاؤ, گناہ سے بچو, پریشانیوں سے بچو, یعنی ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ جو آپ کے لیے پریشانی نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, میری دعا ہے. تو ابھی جا رہا تھا راستے میں, میں نے کہا چلو میں آپ حضرات سے تھوڑا 2024 کے حوالے سے تھوڑا گفتگو کر لوں, اور کافی دن سے میں بیمار پڑا تھا, تو ابھی کچھ میری طبیعت ٹھیک ہے, ابھی بہت اچھی ہے طبیعت, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, بہت بہت اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. میں اللہ تعالیٰ کی رضا پر بہت خوش ہوں اور راضی بھی ہوں, اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, دعاؤں میں یاد رکھا کریں. میری ابھی بھی طبیعت تھوڑی ہے اوپر نیچے, لیکن میں آپ سے درخواست کرتا ہوں آپ میرے لیے دعا کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ اس سال میں آپ حضرات سب کو صحیح معنی اسلام اور ماں باپ کی خدمت اور نماز کا اہتمام کرنے کی توفیق بخشے, دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو عمرہ حج نصیب فرمائے, آپ کے والدین کو حج عمرہ نصیب فرمائے. میں مدینہ میں ہوں, میں آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے, دعاؤں میں یاد رکھنا. السلام علیکم.